نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. دنیا کا یہ جہان ہمیشگی کا ٹھکانہ نہیں ہے. دنیا کے لیے بقا نہیں ہے بلکہ بالآخر ایک ایسی گھڑی آنے والی ہے، ایک ایسا دن آنے والا ہے کہ یہ دنیا لپیٹ دی جائے گی. آدم کے بیٹے کو بالآخر اس دنیا کو چھوڑ کر قبر کی مٹی میں سمانا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اعمار امتی، میری امت کی عمر، میری امت کی ایج، ما بین ستین الی سبعین سنہ، 60 اور 70 کے درمیان، یہ اوسط عمر ہے. 70 کے ہندسے کو کراس کرنے والے بہت تھوڑے لوگ ہوں گے. یہ دنیا کا جہان رنگینیوں کا جہان ہے، اس کے بعد قبر کا جہان اندھیروں کا جہان ہے. یہ سفر جو میں نے بھی کرنا ہے، آپ نے بھی کرنا ہے، ہر انسان نے ہی کرنا ہے، یہ سفر اجباری سفر ہے، اختیاری سفر نہیں. وہ دن آنا ہے جب آدم کے بیٹے کو قبر کی مٹی کے اندر اس کے پیارے اپنے ہاتھوں سے دفن کر کے آئیں گے. قبر منزل ہے آخرت کی منازل میں سے پہلی. اسی لیے عثمان رضی اللہ عنہ وارضا اس قبر پر آ کر بہت رویا کرتے تھے. سائل کہتا تھا کہ آپ جنت اور جہنم کے ذکر پہ اتنا نہیں روتے جتنا اس قبر کے ذکر پہ روتے ہو، وجہ کیا ہے؟ وہ عثمان رضی اللہ عنہ وارضا جو کائنات میں، پوری دنیا میں اکیلا وہ انسان ہے جس کو اس کے دور کے نبی نے ایک مجلس میں 7 مرتبہ جنت کا ٹکٹ دیا تھا. کائنات میں ایسا خوش نصیب کوئی نہیں گزرا. کائنات میں کسی نبی کا ماننے والا ایسا خوش نصیب نہیں گزرا جس کو ایک مجلس کے اندر بار بار اللہ کے نبی کہیں کون ہے، 100 اونٹ دے دے جنت لے لے، اور وہ کہے اونٹ مجھ سے لو جنت مجھے دو. یہ عثمان ہے. جواب میں کہتے ہیں اس قبر پر آ کر زیادہ کیوں روتا ہوں؟ اس لیے کہ یہ پہلا ایگزامینیشن ہال ہے، یہ پہلی امتحان گاہ ہے. جو یہاں پاس ہوگا وہ آگے پاس ہوگا، اور جو یہاں فیل ہو گیا اس کے اگلے امتحان بڑے خطرناک ہوں گے. قبر کا یہ جہان بھی ہمیشہ کا جہان نہیں ہے. ایک دن آئے گا انسانوں کو قبروں سے نکال کر ایک اللہ کے لیے کھڑا کیا جائے گا. حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک صحابی سے سوال کرتے ہیں، اس دن تیرا کیا حال ہوگا جس دن تجھے ایک اللہ کے لیے کھڑا کیا جائے گا؟ سوچئے، تصور کیجئے. اس اللہ کے لیے اعلی مثال سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں، آپ کا اور میرا کیا حال ہوتا ہے جب ہمارا کفیل ناراض ہو کر ہمیں اپنے سامنے کھڑا کر لیتا؟ اللہ کے لیے اعلی مثال عرض سمجھانے کے لیے کر رہا. اس دن کیا حال ہوگا جس دن پوری کائنات ایک اللہ کے انتظار میں کھڑی ہوگی؟ لا یأتیک خبر من السماء، خبر نہیں آئے گی، مالک التفات نہیں کرے گا،
300 سال انسان اپنے رب کا انتظار کریں گے. اور پھر جب مالک عز و جل التفات کرے گا تو کیا کہے گا؟ یا معشر الجن والانس، اے انسانوں اور جنوں، جس دن سے میں نے تمہیں پیدا کیا تھا اس دن سے لے کر آج کے اس دن تک تمہارے اعمال دیکھتا رہا، تمہاری باتیں سنتا رہا، تمہارا رب خاموش رہا، آج تم خاموش رہو گے، رب کلام کرے گا. وقفوہم، ان کو روک لو، انہم مسئولون، ان کی زندگی کے ایک ایک لمحے کا آج ان کے خالق اور مالک نے امتحان لینا. یہ دن بڑا قریب ہے، یہ دن سب پر آنے والا ہے، جس دن سور پھونک دیا جائے گا، جس فرشتے کو یہ ڈیوٹی دی گئی ہے اس کے منہ میں سور ہے، وہ کھڑا ہے، اس کی آنکھیں رب کے عرش سے لگی ہوئی ہیں کہ جب اللہ کی طرف سے حکم آئے آنکھ جھپکنے کی بھی تاخیر نہ ہو اور سور پھونک دیا جائے. ونفخ فی الصور فصعق من فی السماوات ومن فی الارض، جب اس میں پھونک مار دی جائے گی زمین میں جو ہے وہ سب بے ہوش ہو کے گر جائیں گے. الا من شاء اللہ، جس کو اللہ بچائے تو بچائے. پھر دوبارہ اس میں پھونک ماری جائے گی. فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ، سارے اپنے رب کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، قیام کریں گے. سوچئے، اور اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو سوچنے کی توفیق دے. اس عدالت کے لیے میری اور آپ کی کیا تیاری ہے؟ اس عدالت میں پیشی ہونے والی ہے میری اور آپ کی، اس دربار میں حاضری ہونے والی ہے میری اور آپ کی. اقرا کتابک، اپنی ڈائری کو پڑھیے، اپنے نامہ اعمال کو پڑھیے، اپنے جرموں پر میرے پاس کیا بہانہ ہے، میں رب کے سامنے کیا کہوں گا. اور وہ پیشی بڑی شدید ہے. وجاءت کل نفس معها سائق وشہید، ہر انسان کو دو فرشتے چلاتے ہوئے اللہ کے دربار میں لائیں گے. سائق، چل اللہ کے دربار میں سیدھا، وہ شہید، اور گواہ، اس کی ڈائری پڑھتا ہوا آئے گا، اس کے نام اعمال سناتا ہوا آئے گا. فعل کذا وکذا فی یوم کذا وکذا علی الارض کذا وکذا، فلاں دن فلاں زمین پہ کھڑے ہو کے فلاں کچھ کر کے آیا. کس کے سامنے کھڑا ہے؟ کس دربار میں کھڑا ہے؟ اس دربار کی حدت اور شدت کا عالم کیا ہے؟ یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه، ہر کوئی دوسرے سے بھاگ رہا ہے، باپ اولاد سے بھاگ رہا ہے، بی بی خاوند سے بھاگ رہی ہے، بچے باپ سے بھاگ رہے ہیں، دوست دوست سے بھاگ رہا ہے. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِي، ہر کوئی چاہتا ہے میں بچ جاؤں، ساری دنیا ماری جائے. یہ اللہ کے دربار کی پیشی، یہ اس دن کی حدت اور شدت ہے. حدیث میں آتا ہے یہ سورج جو ابھی کروڑوں میل دور ہے، قیامت کے دن حشر کے میدان میں یہ انسان کے سر پہ ہوگا، ایک میل کے فاصلے پر. راوی حدیث کہتا ہے میں نہیں جانتا میل کا مطلب کیا ہے، یہ میل مسافت والا میل ہے یا اس لکڑی کو، اس سلائی کو بھی میل کہا جاتا ہے جس سے آنکھ میں سرما ڈالا جاتا. انسان اپنے پسینوں میں غرق ہوگا، اپنے اپنے اعمال کے مطابق. کسی کا پسینہ اس کے ٹخنوں تک، گھٹنوں تک، ناف تک، سینے تک، کچھ بدنصیب اپنے پسینے میں غوطے کھا رہے ہوں گے. اللہم لا تجعلنا منہم ولا معہم. یہاں گرمی لگتی ہے، اے سی چلا لیتے ہیں، کمروں میں آ جاتے ہیں، درختوں کی چھاؤں میں بیٹھ جاتے ہیں، پنکھے چلا لیتے ہیں، کولر چلا لیتے ہیں، اور حشر کا یہ میدان اس میں کوئی سایہ نہیں سوائے اللہ کے عرش کے سائے کے.
رسول الله